نعم ربي شرح لي صدري يفقه قولي. أكرم لي رخدنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله محمد رسول الله صلى الله على محمد لا حول ولا قوة إلا بالله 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 الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا محمدا صلى على محمد وعلى آل محمد بارك على محمد وعلى آل محمد على إبراهيم وعلى آل إبراهيم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة محمد أعوذ للذي بات الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد سامعین کرام واقعہ شہادت امام حسین علیہ السلام آپ کی خدمت میں عرض کیا جا رہا اس سلسلہ میں ایک بات جو عموماً آپ نے سنی ہوگی وہ لوگ دہراتے ہیں کہ یہ کوئی دینی جنگ نہیں تھی اقتدار کی جنگ تھی یہ الفاظ ہی کہنے والے کے ذہن کی تنگی اور دین سے بے خبری کی دلیل ہے اور میں کہتا ہوں یہ وہ جادو ہے جو سر پر چڑھ کر بولے کہ صدیوں کے پروپگنڈے نے ان لوگوں کو دین سے اس طرح دور کر دیا کہ اپنی متاع مسروقہ جو مال ان کا چوری ہو گیا تھا نا وہ اگر ان کو دکھایا جائے کہ یہ لوگ وہ آپ کا مال چوری ہو گیا تو یہ پہچانتے ہی نہیں بھول گیا بالکل کہ بھائی اقتدار تو وہ شے ہے جس کے بغیر اللہ کا دین قائم نہیں ہوتا آپ اس کو تانا نہ سمجھیں
یہ تو فرعون کام پڑتے ہیں وہ ظالم، خود اقتدار سے چمٹے رہتے ہیں، کسی قیمت پر چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ مگر اللہ کا اگر کوئی نیک بندہ اپنے لیے نہیں اللہ کے لیے اقتدار چاہتا ہے کہ اللہ کا دین نافذ ہو، تو یہ لوگ کہتے ہیں قرآن پاک میں آپ پڑھ لیں کہ یہ موسیٰ اور ہارون تو چاہتے ہیں کہ مصر کی بادشاہ انہیں مل جائے، یہ بیوقوف بنانے کے لیے درباریوں کہہ رہا، اور کوئی نہیں اٹھ کر پوچھتا کہ اگر اقتدار اتنا ہی شجر ممنوع ہے، گندی چیز ہے، تو آپ مہربانی کر کے چھوڑ دیں اس کو۔ نیک آدمی اگر کہتا نہ میں لباس عمدہ پہنوں گا، نہ میں حل بناؤں گا، نہ کوئی تخت و تاج ہوگا، گلیوں میں رات کو گھوموں گا غریبوں کے حالات میں، اس کا اقتدار تو یہ کہتے ہیں ہاں تانا، یہ اقتدار چاہتا۔ تو پہلے تو ذہن اس بارے میں صاف کریں، کل اسلام و سلطان اخوان تامان، اللہ کے لیے اس بات کو سمجھے، ہزاروں سال سے زیادہ ہو گئے، اس لیے آپ کو کیا میں سبق پڑھاؤں؟ ہاں بیان میں نقطہ ہے، توحید آ تو سکتا ہے، تیرے دماغ میں بت خانہ ہو تو کیا کہیے؟ دور غلامی میں اور ملوکیت میں ہم نے پرورش پائی، اس لیے ہمارے ذہنوں میں بیٹھ گیا کہ جس کو تخت ملتا ہے وہ مقدس ہستی ہوتی ہے، اللہ دیتا ہے، بس آپ لوگوں کا کام ہے سر جھکائے۔ شرک، بت پرست، علیہ السلام و سلطان و خوان تامان، یہ نچوڑ سمجھ لیں سارے خطبوں کا۔ اور میں اسی لیے جیتا ہوں اور اسی لیے مرنا چاہتا ہوں، کچھ ہو یا نہ ہو، مگر میں کہتا ہوں اللہ وہ آئے وقت جب پھر دنیا میں تیرا نور چمکے اور خلاف تیرا شدہ اللہ میں حاج نبوت قائم ہو۔ اللہ کے رسول علیہ السلام نے بشارت دیا، میں ایسے یقین ہے جیسے اس وقت آسمان کا سورج چمک رہا کہ قیامت سے پہلے اولاد فاطمہ میں سے ایک سے محمد آپ کا ہم نام دنیا میں پھر عدل و انصاف قائم کر دے گا، مشرق سے مغرب تک عدل کا دور ہوگا، آل امام المہدی، یہ نظارہ دنیا دیکھے گی۔ مگر ہمیں اس کو ذہنوں میں تو تازہ رکھنا چاہیے کہ تخت پر نیک کا قدم رکھنا، تخت بھی کیوں کہتے ہیں، تخت نہیں، ان کی حکومت سے ہے، فاش یہ رمز غریب، سلطنت اہل دل، فقر ہے شاہی نہیں۔ اس کو تو ہم کہہ دیتے ہیں دنیا کے لوگوں کو دیکھ کر وہ بھی حکومت ہے، حکومت کیا ہوتی؟ لوگوں کے مکان اچھے ہیں، اس کا مکان ڈھیا ہوا ہوتا، لوگ عمدہ لباس پہنتے ہیں، وہ پھٹے لباس میں ہوتا، کون کہتا اس کو حکمران اور بادشاہ، وہ تو لوگوں کا خادم ہوتا، مگر بدنام کر دیا اس کو۔ تو حکومت اور دین دو جڑویں بھائی اکٹھے، جب سے یہ جدا ہوئی، اسی کو تو میں رو رہا ہوں، ہوئی دین و دولت میں جسم جدائی، حوس کی امیری حوس کی دیری، میرا تانی امیر معاویہ پر گیا کہ اللہ کے رسول نے اکٹھا کیا تھا پھر الگ کر دیا۔ خلافت نے، علامہ اقبال فرماتے ہیں چوں خلافت رشتہ از قرآن گسیخت، حریت را زہر اندر کام، ہم یہ نہیں کہتے یہ کلمہ چھوڑ گئے تھے، یہ حج نہیں کرتے نمازے، یہی تو بدکاری شروع ہوگی کہ سارے کام مسلمان والے مگر حکومت آزاد، حکومت دین کی پابند نہیں، اگر حکمران کی مہربانی ہوگی کو جی چاہے مانے جی چاہے نہ مانے، ہاں چوں خلافت رشتہ از قرآن گسیخت، علامہ فرماتے ہو یہ کیا حادثہ تھا جس پر صبر نہیں کر سکے امام حسین، تخت انہیں کہاں ملنا تھا، ان کے والد سے چھن گیا تھا، ان کے بھائی سے چھن گیا، اب کہاں سے تخت، مگر یہ ساری کاروائی کو کالعدم قرار دینے کے لیے کہ سب غیر شرعی ہو رہا، یہ آخری قدم تھا جو امام حسین علیہ السلام اٹھا۔ ورنہ 20 سال جو حضرت معاویہ کے گزرے ہیں، آپ حدیث دیکھیں علماء امت کے اخبار پڑھیں، وہ کون سا اسلامی دور تھا، ایک عالم بھی جرت نہیں کر سکا کہ اس کو خلافت راشدہ کا، سب اس کو ملک عزوز کہتے ہیں کہ ظالم ٹائرنٹ کنگڈم تھی، وہی دین تباہ ہو چکا تھا۔ مگر ایک امید پر حضرت حسین زندہ تھے، عبداللہ بن زبیر زندہ تھے، کہ پہلے تو اس سے یہ وعدہ کیا تھا حضرت حسن رضی اللہ عنہ کہ تیری موت کے بعد اگر میں زندہ ہوں گا تو خلافت مجھے ملی، اس کا بھی ذکر کوئی نہیں کرتا، کوئی نامراد نہیں بیان کرتا کہ حسن رضی اللہ عنہ یہ منوایا تھا کہ اگر میں زندہ ہوں گا خلافت پھر میری ہوگی، اس کو بھی راستے سے ہٹا دیا گیا، کوئی چھپی بات ہے کہ زہر دیا گیا اور وہ بیچارے شہید ہو، اور بہت بڑے بڑے حدیث علماء اور البابودی دیکھتے ہیں یزید بن معاویہ کے اشارہ سے کیا گیا، حضرت حسن کو راستے سے ہٹا دیا گیا، ان کے مرنے کے بعد یہ چکر چلایا گیا کہ بیٹے کو تخت دے دیا جائے۔ اب لوگ اس امید پر جیتے رہے کہ جو کچھ بھی ہو رہا سب غلط ہے، مگر ایک ڈھونگ رچا لیا تھا انہوں نے خون عثمان رضی کا بہانہ، اس میں عام لوگ ہرسی کھا گئے کہ واقعی یار ان کے چچا کا بیٹا خون مانگ رہا، حضرت حسن نے اسی لیے فری ہینڈ دے دیا کہ میں نے چھوڑ دیا، اب اس کا دیکھ لینا کہ کیا اسلام قائم کرتا۔ 20 سال میں لوگوں نے دیکھا کہ حضرت حجر جیسے صحابی ان کے ساتھی قتل ہو رہے ہیں، حکم بن عمر غفاری جو ہیں وہ دعا کر کے مرتے ہیں کہ اللہ اگر میری قسمت میں کچھ بلائی ہے تو مجھے دنیا سے اٹھا لو، وہ ایک دستے کا گورنر تھا مگر اس کو مال غنیمت کے بارے میں تنگ کیا، غیر شرعی حکم، ربیع بن زیاد خراسان میں اس کا گورنر تھا، اس نے جمعہ میں دعا کی کہ لوگوں دعا کرو کہ ربیع کے لیے اگر میری قسمت میں کچھ نیکی اللہ نے لکھی دنیا سے اٹھا لو، اور ربیع مسجد سے نکلے ہی تھے گر کر بہت ہو، یعنی کیا دور تھا جو معاویہ رضی اللہ عنہ گزر رہا تھا، ظالم لوگ یزید سے شروع کرتے، یزید کوئی شہر نہیں، اگر صرف ہوتا کام ٹھیک چل رہا برا بھی آ جاتا کیا تھا،
بیس سال نے شریعت کی وہ مٹی پلیت کی، کیوں؟ خلافت رشتہ قرآن سے، قرآن سے تعلق توڑ لیا. حریت را زہر اندر کام ریخت اور آزادی کے گلے میں زہر کے قطرے ٹپکا دیے کہ جو بولے گا اس کا سر اڑا دیا جائے گا، اس کی جائیداد ضبط ہوگی. یہ بیس سالہ دور، اس امید پر لوگ زندہ رہے کہ شاید بعد میں وہ مجھ کو موقع دے. حضرت عبداللہ بن زبیر نے ہزار منت کی کہ اللہ کے بندے، یا رسول اللہ کی طرح معاویہ کر کہ امت کو چھوڑ دے، کسی کو بہتر سمجھے چن لے. نہیں، اور کوئی تجویز. کہا حضرت ابو بکر کی طرح کر دے، کہ اپنے خاندان کو چھوڑ دے، امت کا کوئی نیک آدمی بنا دے. یہ بھی منظور نہیں، کمیٹی بنا دے. نہیں، کہنا کون اور؟ انہوں نے کہا ان کے علاوہ سے کوئی صورت؟ کہنے لگا بس ٹھیک کر لوں گا پھر تو. اور جس طریقہ سے وہ آ جائے گی داستان کے، رشوت اور خواب دو حربے ہیں جس نے اختیار کیے. بیس سال میں تو عام لوگ تو ویسے ہی بک گئے. آپ دیکھتے ہیں عوام میں طاقت ہوتی ہے کسی حکمران کے مقابلے؟ وہ تو بیچارے ویسے ہی چپ ہو جاتے، اور یہ جبر سے انہیں چپ کراتے ہیں اور بعد میں اجماع سکوتی بنا لیتے ہیں کہ لوگ خاموش ہیں، اس لیے سارے ہمارے ساتھ. یہ خاموش اکثر یہ جو ہے نا 99% ہمارے ساتھ، حالانکہ لوگوں کے دل چیر کر دے سب لانت بھیج رہے ہوتے، مگر بس سوچتے ہیں بے بسی کا مذاق اڑاتے، کہتے ہیں ہمارے ساتھ ہیں. آپ ساری چیزیں سمجھتے ہیں اپنے دور میں بھی کہ لوگ راضی ہوتے ہیں ان حکمرانوں سے؟ نہیں ہوتے، مگر بول نہیں سکتے. اور جو کچھ رہ گئے تھے غریب، جن کو سمجھا کہ یہ امت کے نمائندے ہیں، چوٹی کے لوگ، کہتے ہیں وہ دو تین آدمی. ان دو تین آدمیوں کے علاوہ امت میں اس وقت تھا کون؟ ابو بکر رضی اللہ کا فرزند عبد الرحمن بن ابی بکر، حضرت عمر رضی اللہ کا بیٹا عبداللہ بن عمر، اور حضرت امام حسین علی کے بیٹے اور عبداللہ بن زبیر. کوئی امت کا ان سے زیادہ نمائندہ اس وقت تھا؟ بڑے لوگوں کا ذکر ہوتا، عوام کو کون پوچھتا کہ وہ کیا رہے؟ کچھ نہیں، وہ چپ ہوتے. سب نے مخالفت نہیں مانی، کسی کو رشوت دی. بیس سالہ دور آپ پڑھ لیں الاستیاب میں. یہ باتیں اللہ کی قسم کوئی نہیں مزہ دیتی، نہ مجھے اس میں کوئی لطف آتا، مگر میں روتا ہوں امت کے، نوحہ کرتا ہوں کہ اللہ کے رسول نے جو محنت کی تھی وہ بالکل برباد کر کے رہا. پھر وہی بادشاہ، وہی تخت، وہی تاج محل اور ریشم شروع ہو گئی. نہیں مان. امام ابن عبدالبر فرماتے اس کی کامیابی کا راز کیا تھا؟ کیوں علی ناکام ہوا؟ بیت المال کے دروازے کھول دیے، جو امانت تھی نا خلیفہ کے پاس، لٹانا شروع. اس کو 5 لاکھ مل رہا ہے، اس کو 10 لاکھ مل، حتیٰ کہ علی رضی اللہ کے اپنے بھتیجے عبداللہ ابن جعفر یہ لاکھ دیتا تھا بعد میں بیٹے کو، آپ اس طرح ہی اور بڑھا دیں. وہ بھی بک گئے، سب بک گئے تھے. امام حسین رضی اللہ نے دیکھا کہ آوازیں تو چپ ہو گئی، کوئی بول ہی نہیں. یہ آخری بات تھی کہ یہ اس کو نہ بناتا، نہ لوگوں کو دباتا اور نہ رشوت دیتا، مگر دی. کئی دو لوگ تھے ان کو پیسے دیے، کچھ جو تھے ان کو تلوار کے زور سے ڈرایا. اب کون سی صورت رہ گئی تھی امام کے پاس احتجاج کی؟ حکومت انہیں کیا ملنی تھی؟ ان کے باپ سے چھن گئی جو ساری دنیا کا حکمران تھا، حسین کو کیسے ملنی؟ مگر یہ فتویٰ کہ مور لگا دی جائے کہ یہ سب غیر آئینی ہو رہا، یہ غاصب ہیں، یہ حکمران نہیں ہے، اسلام ان کے اعمال کا ذمہ دار ہے. اور شکر ہے اس لکیر کی وجہ سے، جیسے شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ تاریخ المسلمین اور تاریخ الاسلام الگ ہوگی. اسلام اور ہے، مسلمان جو کرتے ہیں اور ہے. مسلمان اگر غلط کام کرتے ہیں تو اسلام ان کا کوئی ذمہ دار نہیں، یہ بھگتتے پھرے. اسلام اللہ رسول کی تعلیم کا، یہ لکیر امام حسین رضی اللہ عنہ کہ آئین دیکھو کہ قرآن و سنت کیا. اب اس سلسلہ میں ابتدا میں ایک نمونہ پڑھ دوں، بابرکت کہ رسول اللہ نے کون سا نظام دیا تھا؟ یہ چھن گیا ہم سے، نمازیں نہیں چھنی، نہ روزے چھنے. یہ کوتاہیاں اس دور میں بھی تھی، حضور کے زمانہ میں کوئی لوگ کمی کر جاتے تھے. ستیہ ناس تو خلافت اسلامی کا ہوا، آزادی چھن گئی، کوئی بول نہیں سکتا، پوری دنیا کے سروں پر تلواریں لٹکی ہیں، اور عالم اسلام تو سارا اس مصیبت میں مبتلا اب بھی ہے. مگر آپ دیکھیں گے جن آزادی کے دعوے کرتے ہیں نا یہ کفار، یہ بھی جھوٹ بولتے، یہ جمہوریت وغیرہ ڈھونگ ہے، بالکل فریب کرتے ہیں. نعرہ بڑا اچھا ہے مگر جلال پادشاہی ہو کہ جمہوری تماشا ہو، جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے تنگی. ڈھونگ. آپ پڑھتے رہیں روز اخبار، آپ کو پتا چلے گا کہ جرنیل ملتے ہیں الیکشن سے پہلے کہ آپ لوگ کتنی سیٹیں چاہتے ہیں، دے دے، نتیجے روک لیے جاتے ہیں، رات ان میں تبدیلیاں کی جاتی ہیں. کون پوچھتا کہ عوام کیا کہتے ہیں؟ اس لیے لوگ بیچارے دیکھتے ہیں ہماری رائے یا کیا تھی، نتیجہ کیا نہیں. صبح کے وقت شرمندے ہوتے ہیں لوگ، ہم نے ووٹ کس کو دیا تھا اور ہو کون گی. تو یہاں جمہوریت کوئی نہیں، یہ سرمایہ داروں نے ایک ڈھونگ رچایا ہوا، کچھ پیسے سے ووٹ خرید لیتے ہیں، کچھ گلیاں بازاروں میں دھونچے لیتے ہیں. کوئی نہیں، آزاد رائے کہ کوئی کسی کے پاس نہ جائے، نہ کوئی تنگ کرے. لوگ اپنی مرضی سے جا کر کہیں کہ ہم میاں عبد الوحید کو پسند کر رہے ہیں، گھر سے پکڑ کر اس کو لائیں. یہ ہے صحیح وہ آزادی جمہوریت جو اسلام نے دی ہے کہ عوام پسند کرتے.
آپ پھرتے ہیں لوگوں کو دباؤ میں لاتے ہیں، یہ کیا آزادی؟ نہیں، اب دیکھ لیں، یہ مولانا ابوالکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب سے ایک اقتباس ہے، اور اس دور میں اسلام اور جمہوریت رانا محمد شفیع خان پسروری یہ نوجوان علیہ حدیث عالموں نے شائع کی، بہت اچھا یہ نمونہ دیکھیں کہ حضور نے کیا کیا تھا، تسمیہ اگمانے سکھائیں، حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تصریح اور اسلامی خلافت کی اصلی تصویر قابل غور ہے، نمازوں میں رویا کرو، قنوت میں رویا کرو کہ اللہ وہ دور واپس لا، اس کے لیے تڑپو، میری تقریروں کا ماں حاصل ہی ہے، ورنہ میں کوئی امام حسین اور یزید کی باتیں نہیں کرتا، وہ گزر گئے، مگر اس سے سبق لیتا ہوں کہ خلافت اسلامیہ کو چھری پھیر دی، آزادی کا گلا گونج دیا گیا، کسی کو بولنے نہیں دیا گیا، خوف اور طمع دو گاٹیاں جہاں توحید پر چھری چلتی، ایک موہد کہتا رہتا میں اللہ کو مانتا ہوں، ڈراوا آیا ڈر گیا، توحید ختم ہو، لالچ ملا چھوڑ گیا، بک گئے لوگ، ضمیر دے اتھے فروخت کرتے، اپنا علم بیچ دیا، کرم بیچ دیا، بیچ رہے ہیں لوگ، روز کالم دیکھ رہے ہیں، بے ایمان ہو کے پڑھے لکھے بک جاتے، وہ اس کو دانائی سمجھتے ہیں کہ وقت کا ساتھ دو، زمینی حقائق کا، اب دین چیختا رہتا ہے کہ مسلط پسندی شرک ہے، نہ دیکھو کہ حالات کیا، حق کا ساتھ، مگر حق کا ساتھ نہیں دیتے، طاقت کا دیتے، طاقت کس، یہ بہت عمدہ تصویر ہے کہ حضرت معاذ ابن جبر رضی اللہ تعالیٰ رسول کریم علیہ السلام کے اصحاب میں سے بہت علم والے، یمن کا گورنر آپ نے بنایا، قاضی بنایا، ایک صفحہ سن لیں حضور کی محنت اور برباد جو ہوئی اور اب تک ہے وہ بتانے کی ضرورت نہیں کہ ہمارے پاس اس کا کچھ نہیں رہا، حضرت معاذ رضی اللہ کی تصریح اور اسلامی خلافت کی اصلی تصویر قابل غور ہے، 157-158 صفحہ، معاذ بن جبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بڑے پائے کے صاحب، اس کے لیے ساتھ ملے کے تحریکوں کے کوئی ہے تو اس کا ساتھ نہیں ورنہ اٹھ رہے ہیں کہ وہ خلافت آئے، آئے یا نہ آئے اس کے لیے کوشش کر رہے ہیں، یہ سب سے بڑا عبادت کا فریضہ، روم کے دربار میں سفیر بن کر گئے تھے، رومی سردار نے قیصر کے جاہ و جلال اور اعزاز و اختیارات سے ان کو محروم کرنا چاہا، دربار جلال کھڑے ہیں وہ بادشاہ والا روپ تھا، یہاں مسلمانوں پر دوسرا ہی رنگ چھایا ہوا تھا، یہاں تو حضور نے ان کو بدل دیا تھا کہ کیا ہے تخت اور کیا ہے جلال، اللہ بڑا، جن کے دل میں جلال خداوندی کا نشیمن ہو ان کی نظروں میں تلسم اظہار پھر دنیاوی کی کیا وقت ہو سکتی، آزاد ہے اللہ رحمت اللہ، دنیا کی ٹھیکریاں انہیں کیا دھوکہ دے سکتی، سونے چاندی، حضرت معاذ رضی اللہ عنہ امیر عرب کے اختیارات کی جن الفاظ میں تصویر کھینچی وہ حسب ظاہر، یہ کوئی شخص بتایا کہ معاویہ رضی اللہ عنہ کے دور میں یہ رہا تھا، یزید کی بات نہیں، اس نے ملک عزوز حضور نے فرمایا ظالم بادشاہی، اللہ کے رسول کے کلمات نے 30 سال کے بعد، تم کون ہو وکالت کرنے والے، اللہ سے ڈر دو، پوری امت کے اجماع کی مخالفت کرتے ہو کہ اس کا دور کوئی صحیح اسلامی حکومت نہیں تھا، ظالم اللہ بخشے اسے جنت دے، ہمیں کیا اعتراض، مگر خلافت نہیں رہی اسلامی، تو حضرت معاذ نے امیر عرب کے اختیارات کی جن الفاظ میں تصویر کھینچی حسب ظاہر، فتوح و شام ازدی سے نقل کیا، آپ نے کیسے بتایا کہ ہماری حکومت کیا آج رسول اللہ نے ہمیں دی ہے، امیر اولا منا رجل منا، کہ جو ہمارا امیر ہے وہ ہم سے کوئی الگ ہستی نہیں ہے، ہم میں سے ایک عام آدمی ہے، انعام الافینا بے کتاب دین ربنا و سنت نبینا کررنا علیہ، اگر وہ اللہ کی کتاب کے مطابق چلے گا اور ہمارے نبی کی سنت کے مطابق اس کا حکومت طرز عمل ہوگا ہم اس کو حکومت پر برقرار رکھیں گے، وہ انعام الا بغیر ذالک ضلنا عنہ، اگر اس سے ہٹے گا کان پکڑ کر اتار دیں گے، یہ چھن گیا، یہ نہیں رہا اختیار آپ کے پاس، نہ اس وقت آپ بھی 14 سال گزر گئے نہیں، اپنی مرضی سے کوئی آتا کوئی دوسرا زبردستی اس کو اتار دے اتار دے، ورنہ چھوڑتا نہیں، امت کے پاس سے عدل و نصب کا اختیار چھن گیا کہ مسلمان اپنی مرضی سے کسی لائیں اور جب ناپسند کریں چلتا کریں، وین ہوا سارا کا قطع نہ جلا، اگر وہ چوری کرے گا امیر ہمارا ہم اس کا ہاتھ کاٹ دیں، وین زنا جلا جنا، اگر وہ زنا کرے گا کوڑے ماریں گے، وین شتم رجل منا شتم، اگر وہ کسی آدمی کو گالی دے گا وہ ریا قدن آدمی برابر گالی دے گا، وین جر رہو قادم نفس، اور وین جا رہا ہو غلط چھپاؤ، اگر وہ اس کو زخمی کرے گا تو اپنی جان سے اس کو بدلہ دینا پڑے گا، وہ کہہ نہیں سکے گا کہ میں میرا بدلہ نہیں لینا، اسی وقت اس سے بدلہ لیا جائے گا، ولا یحتجب منا، اور وہ ہم سے پردے میں چھپ کر نہیں بیٹھے گا، کھلا ہوگا دروازہ جس کا جی چاہے، ولا یتکبر علینا، اور وہ ہم سے متکبر نہیں بن سکے گا کیونکہ میں کوئی بڑا ہوں، سڑکیں روک دور آراج روس، ولا یستاثر علینا فین الذی افاء اللہ علینا، اور جو مال غنیمت آتا ہے اس میں سے رائی برابر وہ دوسروں سے زیادہ نہیں لے سکتا، واہ واہ کرو جلے منا، چیخو اس کے لیے وہ دور جو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم لائے تھے، یہ ہے شاید دور تحفہ جو دنیا کو دیا، نہ پہلے ملا نہ بعد میں ملا، لوگوں نے دیکھا ہی نہیں کہ خلیفے کا کوئی الگ محل، اس کے ساتھ کوئی گارڈ نہیں کوئی جلوس،
اللہ اکبر، یہ اعجاز ہے اس ایک سہرا نشین کا، بشیری ہے آئینہ دار نظیری. آپ دوسرے مرضوں کو روکتے ہیں، انسان مٹی کے بنے ہوئے فرشتوں سے بڑھ کر بنا دی. اسی میں حفاظت ہے انسانیت کی کہ ہوں ایک جنیدی و ارد شہری. ادھر سب سے بڑا ولی تخت پر بیٹھا، کسی مرشد کی بیعت کی ضرورت نہیں، وہ سب سے بڑا مرشد ہے، اس سے کون اللہ تک پہنچانے والا، اور سب سے بڑا حکمران ہے. یہ دو اکٹھے کیے حضور پاک نے، اور روایت رہ جاتی درمیان میں آل اسلام و سلطان و خوان توامان، کہ اسلام اور حکومت کوئی تانا نہ دے کہ اقتدار کا، اگر کوئی اپنے لیے اقتدار چاہتا جیسے انہوں نے چاہا، لعنت ہے اس اقتدار پر. اور کہتا میں فقیر رہوں گا مگر لوگوں کی خدمت کروں گا، عین عبادت. سب سے بڑی بات امام العادل فرمایا، سب سے بڑا جس کو انعام ملے گا قیامت کے وہ منصف بادشاہ، حاکم، بادشاہ ترجمہ امام، اور سب سے زیادہ جسے عذاب ہوگا امام الدائر، جو حکمران غلط چلے گا. سات گروہ جو اللہ کے عرش کے سائے کے نیچے ہوں گے، ان میں پہلا فرمایا امام العادل حکمران. اس لیے یہ دنیا ہے جس کا جی چلتا بکواس کرتا ہے کہ اقتدار کی، جو اقتدار کی جنگ تو شروع سے انبیاء کافر لڑ رہے ہیں. اقتدار آپ تانا سمجھتے ہیں کہ بدماشوں کو دے دیں کہ وہ دنیا میں بدکاریاں پھیلائیں، چھیننا تو دونوں جڑوے بھائی ہیں. کوئی سیاسی نہ کہے سیاست دین سے الگ ہوئی، کچھ بھی نہیں، لعنت اس دین پر بھی اور اس سیاست پر. لا یسلو واحد من ما الا بصاحب الاخر، ان میں سے کوئی ٹھیک نہیں رہے گا جب تک دوسرا ساتھ نہیں ہوگا. نہ سلطان ٹھیک رہے گا اگر اسلام نہیں ساتھ، اقتدار ظالم بنا دے گا، اور اقتدار جو ساتھ نہیں ہوگا میری طرح آواز ہوگی، منت ہوگی سماج، تو آپ کا دی چاہے گا کپڑے جوڑ کر جھاڑ کر چلے جائیں، کوئی عمل نہیں ہوگا. ان میں سے ایک بھی فرمایا ٹھیک نہیں ہوگا جب تک دوسرا ساتھی نہیں ہوگا. مثال کیا دی؟ فل اسلام اصل ہمارا سلو یہ دن، اسلام ایسے سمجھو جیسے بنیاد ہے عمارت کی، بنیاد ہی نہ ہو تو عمارت گر جائے گی. کتنی زبردست حکومت، کچھ نہیں ظالمانہ. اور بالکل آج ساری دنیا جانتی ہے، یہ جنہوں نے چھپایا ہوا اوپر کر کے نا تھوڑا بہت زیب و زینت، ہم کہتے ہیں ترقی کا، سب سے زیادہ حرام دادے اور بالکل دہشت گرد بدماش ہیں. دنیا کی جو وسائل چھینتے ہیں، بہانے بناتے ہیں، کوئی چھپی نہیں رہی ان کی بات، ان کے اپنے ملکوں کے بھی جانتے ہیں کہ صرف حرام دادے دھوکہ دیتے ہیں، ورنہ نہ دہشت گردوں سے نہ کوئی، خود دہشت گرد پیدا کر. آپ جہاز بنائے ہوئے کمپنیاں جن کے ذریعے منشیات لے جاتے ہیں اور ملکوں میں دیتے ہیں کہ ہمارے نوجوان جو نشے میں پڑتے ہیں اور ہم جاتے ہیں، یہ سب کچھ چھپا ہوا، کوئی نہیں ان منشیات سے، صرف غریبوں کو کچلتے ہیں کہ عوام کچھ لے رہے ہیں. آپ بدماشیاں کرتی کمپنیاں بنائی، تو فرمایا ٹھیک نہیں چلے گا جب تک دوسرا نہیں ہوگا. اگر اسلام نہیں ہوگا سلطان گر جائے گا، ظالم حکومت ہوگی. بس سلطان و حارث، اور سلطان کی مثال جو خلیفہ وقت کی وہ چوکی دار کی ہے، عمارت کا وما لا حادثہ لاؤ ضائع، جس عمارت کا کوئی پہرے دار ہی نہیں وہ بھی لٹ جائے گی جس کا جی چاہے لٹ. یہ کام تو اللہ کے رسول علیہ السلام نے کیا. اور اس کے بعد مولانا آزاد کیسے لکھتے ہیں سنو، یہ حدیثوں کی تازہ کتاب ہے مگر ظالم اس کو چھپا جاتے ہیں. میں اور کیا کہہ رہا ہوں، ان الفاظ کو غور سے پڑھو، کیا اس سے واضح تر، اس سے روشن تر، اس سے صحیح تر، اس سے مؤثر تر الفاظ میں جمہوریت کی حقیقت ظاہر کی جا سکتی ہے؟ کیا حکومت عام کی اس سے بہتر نوعیت ہو سکتی ہے جو حضرت معاذ نے فرمائی؟ کیا مساوات نوعی عرب میں تفوق و تردیح افراد کی اس سے بہتر مثال تاریخ عالم پیش کر سکتی ہے؟ اور آگے کیا کہتے ہیں، اللہ بنو میاں سے انصاف کرے، ان ظالموں کو سزا دے جنہوں نے اسلام کی اس مقدس تصویر مساوات کو اپنی کثافت سے ملوث کر دیا، اور اس کی بڑھتی ہوئی قوتیں دور عروج میں پامال مفاصل استبداد ہو کر ڈکٹیٹرشپ کے پاؤں میں کچل دیا. اللہ بنو میاں سے انصاف کرے، میں بھی یہی کہتا ہوں کہ اللہ ان سے نپٹے. انہوں نے عین اس وقت جب اسلام اوپر چڑھ رہا تھا اس کو دنیا کی بادشاہت بنا دیا، اور آج تک ہم ان کے جرموں کا ڈیفینس کر رہے ہیں. ہم جو کہتے ہیں کہ ہندوستان پر حملے کیا، ہم مجرم ہیں. کیوں حملے کیے جب اسلام نے یہاں نافذ کیا؟ آئے خزانے لوٹے مندر توڑے، وہ غازی ہیں شہید ہیں، یہ تاریخ کو مس کیا. ہم قرآن سے ہٹ گئے، غلط میں یاروں پر جانتے کہ انہوں نے علاقے فضا کیے. علاقے فضا کر جرم، علاقے فضا کرنا صرف ابو بکر عمر کے لیے جائز رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کے اپنوں علاقوں میں اسلام چل رہا تھا، انہیں حق تھا کہ بھائی اپنے علاقوں میں یہ چلاؤ، ورنہ ہماری ریت بن جاؤ، عدل و انصاف سے فائدے اٹھاؤ، ورنہ ہم ہارے. بالکل جائز بات، ان کو کیا حق ہے جو آپ بدماشیاں کر رہے ہیں، شرابیں پی رہے ہیں، لونڈیاں رکھی ہوئی ہیں، لوگوں کا مال لوٹتے پھرتے ہیں، خزانے لوٹ کر لے جاتے ہیں، جا کر وہاں محل بنا لیتے ہیں. یہ کوئی اسلامی حکمران نہیں ہے. اللہ کے لیے وہ شاہ ولی اللہ کی بات یاد رکھیں، اسلام کا دفاع کیا کریں، مسلمانوں کے اعمال کا دفاع نہ کیا کریں. بڑھ کر کافروں سے آپ اعتراض کریں کہ یہ ہمارے بادشاہ ظلم کرتے رہے، تاکہ کافروں کو پتہ چلے کہ یہ عادل امت نیک امت ہے.
جو صحیح کو صحیح کہتی غلط کو غلط کی. ہم خواہ بھائی وکیل بننا کہ جس ظالم نے بھی لوگوں کے علاقے چھینے وہ بڑا غازی تھا بڑا شہید تھا. کیا غازی اور شہید تھا جب اسے علاقے میں سلام نہیں جاری کیے, ایک مدرسہ نہیں بنایا, کوئی مکاتب نہیں کھولے, دولت لوٹی چلے. میں نے اشارہ کر دیا, اسے ساری تاریخ کو سمجھ لیا. ہم ایسے حکمرانوں کو کوئی صحیح حکمران نہیں مانتے جو صرف حبسِ ملک گیری میں مبتلا تھے, ملک چھینوا. ان کو ایک بھوک لگ گئی تھی کہ ان کو سیر نہیں ہوتے تھے, وہ کھاتے جاتے تھے دنیا کے ملک. حکمران وہ ہیں جو فقیر اور درویش تھے. تو ایک بات تو یہ ہے, اور دوسری ضمنی بات یہ ہے, کتابوں بھی لکھی اس دور میں. آپ حیران نہ ہو, میں جانتا ہوں, میرے پاس روزانہ کتابیں آتی ہیں دھڑا دھڑ بارش کے قطروں کی. اتنے خبیث ہیں یہ لوگ جو امام حسین کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے. اور کیا وجہ, حکومتوں نے انہیں کھڑا کیا, انہیں گرانٹ ملتی ہے, حکومت ان کی پشت پناہی کرتی ہے. وہ کہتے ہیں اگر حسین جیسی ذہنیت لوگوں میں پیدا ہو گئی کہ بروں کو اتار دو تو لوگ تو اٹھ کھڑے ہوں گے, ان کو سلا دو. کہ لوگ انہیں روکتے تھے, یار انہوں نے غلطی کی, وہ نہیں مانے کسی کی نصیحت, خواہ مخواہ آ گئے. یہ میرے بھائیوں حکومتوں کے لیے بڑا فائدہ ہے اس میں کہ روشنی کا ایک مینار ہے, اس کو گرا دیا جائے. جیسے ڈاکو آتے ہیں پہلے لائنیں کاٹ دیتے ہیں کہ بتیاں بجھ جائیں, یہ بتی بجانا چاہتے ہیں کہ ساری تاریخ میں صرف ایک کھڑا ہے ستون, وہ ہٹا دیا جائے تو پاک ہو جاتا راست. پھر یہی ہے کہ ہم تسبیحیں گردانتے رہیں گے, سجدے کرتے رہیں گے, یا عیاشیاں کرتے رہیں گے. بولیں گے کیا کام کرو, نمازیں پڑھو, پڑھنا چاہتے ہو تو زیادہ برا لگتا, آنکھیں بند کر لو. یہی حال ہوگا. تو حسین رضی اللہ تعالیٰ ان کے لیے موت ہے, تا قیامت قطع استبداد کر موج خون او چمن ایجاد کر. جہاں ہسٹری میں آپ کو نظر آئے گا کوئی انقلابی تحریک اٹھی, پڑھ کر دیکھ لیں, صرف حضرت حسین کا حوالہ. لوگ اٹھے ہی اس لیے جانے دیں کہ ایک طرف مسلط ہے کہ حالات یہ کہتے ہیں کہ چپ رہنے میں بہتری, ایک طرف عشق ہے ایثار فدائیت ہے کہ جان دے دو. اعلیٰ اقدار رسول تباہ ہو رہے ہیں, اصولوں کی حفاظت کرو, جان بہت اتنا سا ہے, اصول بچاؤ. یہ تاریخ میں کبھی کبھی لوگ کرتے ہیں, ان کی برکت سے چلا آتا دین پہلے بھی امتوں میں, اب بھی جو نہیں سوچتے کہ اس میں نفع نقصان کیا ہو, جو سود و زیان کی میزان لگاتے ہیں کہ اس میں فائدہ کیا, وہ اندر ہی گھسے رہتے ہیں, وہ نہیں کبھی میدان میں آتے. جو بیچارے آتے ہیں میدان میں وہ سوچ کر آتے ہیں کہ ٹھیک ہے صرف بربادی بربادی, مگر جس دھج سے کوئی مقتل کو گیا وہ شان سلامت رہتی ہے. یہ جان تو آنی جانی ہے, اس جان کی تو کوئی بات نہیں. وہ نہیں پھر مرتے زندہ ہو جاتے ہیں, دوسرے کیڑوں کی طرح مر جاتے ہیں, پتہ بھی نہیں کہاں دفع ہوئے, یہ زندہ ہو جاتے ہیں کیونکہ وہ اقدار کی ویلیوز کی حفاظت کرتے ہیں. کہ دنیا میں جو اصول ہے حق کے, یہ نہ کہو کہ طاقت حق ہے, یہ کہو حق طاقت ہے. جو صحیح بات وہ حق وہ طاقت ہے, طاقت حق نہیں ہے کہ کوئی آدمی طاقتور بن گیا تو ٹھیک ہے وہ, مگر زیادہ ایسے ہی ہوتے ہیں. تو ایک دوسری بات جو یہ خبیث کہتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے بھی حضرت حسن کو نامزد کیا, یہ شوشہ بہت پھیلا رہے ہیں ممبروں پر. کہتے ہیں کہ جی اگر معاویہ نے کر دیا تھا یزید کو ولی عہد تو حضرت حسن کو بھی علی نے کیا. یہ آپ سنتے ہیں پڑھتے ہیں مگر اس کے بارے میں تحقیق نہیں کرتے. کروڑ لعنت اس حرام دادے پر جو کہتا کہ علی نے حسن کو خلیفہ نامزد کیا تھا. بدماشو تم جھوٹ بولتے, علی نے صاف کہا جب لوگوں نے پوچھا کیا کریں گے میرے ہاتھ میں مسلم دیام, اس کی تبدیلی الفت ربانی 23 جلد 193 سب مستدرک حاکم میں کتنوں کے حوالے دوں, ایک ہی موضوع لوں تو اس پر ہی کئی جمعے گزر جائیں. علی نے کسی کو خلیفہ نہیں کیا, علی دین کو مانتا تھا, حالانکہ حسن کو کرتا کوئی خامی نہیں تھی, حسن ہر لحاظ سے موزوں تھا, نہ وہ صرف بیٹا ہونے کی وجہ سے تھا مگر نہیں بنا. فصل فی عدم استخلاف حسن بعد, یہ نقطے مجھ سے لے لو, کتابوں میں اللہ کے لیے اس کو شائع کرو, میری تو عمر گزر گئی. یہ فتنے کا مقابلہ کرو, مسلمانوں میں رہی صحیح حمیت اور غیرت مٹا رہے ہیں کہ یہ بے سمت ہو جائے, مر جائے اور بس ان پر ہم آرام سے تخت بچھا لیں اور عیش کرتے رہے. 347 نمبر ہے اس روایت کا, 23 جلد. سمیت علی رضی اللہ یقول لتخزمن ھذی من ھذا فما ینتظر بی الاشقی. حضرت علی رضی اللہ جب ان مسلمانوں سے تنگ آ گئے, ایک دن بھی حکومت آرام سے نہیں کرنے دی, جنگیں ہی جنگیں, ان کو جنگوں میں مبتلا رکھا, جنگے جمل, جنگے صفین, جنگے نہروان, پھر رمضان شریف میں شہید ہی کر دیا مسلم. تو ممبر پر کہہ رہے تھے کہ اللہ کی قسم یہ داڑھی جو ہے اس سر کے خون سے ایک دن رنگی جائے گی, حضور نے مجھے خبر دی تھی. تو وہ خبیث کیوں نہیں آتا, اپنا کام کیوں نہیں کرتا, میں تو ان لوگوں سے تنگ آ چکا. اور یہ ابن کثیر نے کہا کہ اس امت کو پھر بعد میں سزا کیوں نہ ملتی, جب اس زمانے میں جو اس زمین پر سب سے افضل تھا اس کی زندگی انہوں نے اس طرح تنگ کر, وہ روتا مرا داڑھی جو تانسوں تر ہوتی تھی, فرمایا یہ زخمی ہوگا سر اور یہ داڑھی خون سے رنگی جائے گی. تو وہ خبیث آئے کام کرے, قالو یا امیر المومن فاخبرنا بنبی رترتا, لوگوں کے امیر المومن
ہمیں اس خبیث کا پتہ دیں جو یہ کام کرے گا تاکہ ہم اس کی نسل کو مٹا دیں، ہلاک کر دیں اس ظالم کو۔ قال اذن اللہ تقتلونی بغیر قاتل، فرمایا جس نے ابھی مجھے قتل ہی نہیں کیا تم اس کے میرے قاتل کے علاوہ لوگوں کو قتل کرو گے، جب وہ جرم کرے گا پھر حقدار ہوگا نا سزا کا، ابھی کیسے اس کو سزا دے دی جائے۔ قالوا فاستخل لنا، یہ ضروری پوائنٹ ہیں جو آپ کتاب میں دیکھیں، پھر دیکھیں گے کہ مولوی اسحاق بیچارہ یوں ہی نہیں رو رہا، ایک بدتمیزوں کا گروہ جو علی کو بھی مجرم بنا رہا ہے کہ وہ حسن کو کر گیا تھا۔ لوگوں کہا پھر امیر میں ہم پر خلیفہ بنا دیں، کہا رہا لا، فرمایا نہیں میں نہیں کسی کو خلیفہ بناؤں گا، ولیکن اثر کو میرا ماتا رکھو میں نے رسول اثر، یہ معاویہ تھا یہ علی تھا، فرمایا میں ویسے ہی تمہیں چھوڑ جاؤں گا جیسے اللہ کے رسول علیہ السلام چھوڑ گئے صلی اللہ علیہ وسلم۔ قالوا فما تقول ربك اذا اتيته، لوگوں نے کہا جب تو اپنے رب کے سامنے پیش ہوگا تو کیا جواب دے گا، امت میں کتنا اختلاف ہے، فساد برپا ہوا ہے، اور معاویہ رضی اللہ عنہ کے زمانے میں تو اس نے کچل دیا تھا لوگوں، کیا اختلاف تھا، لوگوں کہتا چن لو، علی کے زمانے میں تو فتنے ہی فتنے، اس وقت اگر وہ خلیفہ کر بھی دے مناسب بات تھی کہ اتنے جھگڑے ہیں، تو لوگوں نے کہا کیا جواب دے گا، وکالا وکی مرت نے زیادہ کہتا، دوسرے راوی نے آتا تھا کی بجائے لکیتا کیا لفظ کیا، مانا ہے کہ جب اللہ سے ملاقات ہو کیا جواب دے گا کہ تو امت کو اس طرح چھوڑا ہے۔ کالا کول اللہ امت رکھتا نہیں فی ما بدا لگا، آپ نے فرمایا میں اللہ سے یہ کہوں گا کہ اللہ جب تک تجھے مناسب معلوم ہوا تو نے مجھے اس امت میں رہنے دیا، سم منی سم قبضتا نہیں لیا کا وان تفی، پھر تو نے مجھے اٹھا لیا اور امت کے لیے تو آپ تھا، علی نہیں امت کا کوئی محافظ تھا، تو موجود تھا ان میں، فین شیتا صلاحتا، اگر تیری مرضی ہے تو ان کے لیے حالات درست کر دینا، وین شیتا ستم، اگر تیری مشیت ہے تو بگاڑ تو بگاڑ دے، یہ تیرے اختیار میں ہے، میرا کام یہی ہے کہ جب تک میں ان میں رہا میں ٹھیک چلا رہا ہوں، ان کو ان حال میں چھوڑ رہا ہوں جیسے علی رضی جیسے رسول کریم علیہ الصلاۃ والسلام چھوڑ گئے۔ تخریج عورت البیع کی، وکال اور واہ احمد ابو یا رجال اور رجال صحیح غیر عبداللہ بن صحیح و سکھا وروا اور بزار بس اسناد نسل علی، یہ ظالمو تم اپنے منہ کی سیاہی علی کے منہ پر ملنا چاہتے ہو کہ وہ بھی خلیفہ کر گیا، اور اب دیکھیں تاریخ میں جب علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوت ہو مجمع تھا، دنیا دیوانے تھے آپ کے، کوئی سارے پھر تو نہیں گئے تھے، اس وقت حضرت عبداللہ ابن عباس ابن عبد المطلب نکلے رسول اللہ کے چچا کے لڑکے، انہوں نے کہا لوگو ان امیر المومن قد توفی، امیر المومن کا تو انتقال ہو گیا، وفات ہو، وقت ترا کا خن خلف، اور وہ اپنے بعد ایک بچہ چھوڑ گئے، اگر تم پسند کرتے ہو تو آ جائے تم بیعت کرو، اور اگر تم نہیں چاہتے فلاحت نلاحت، تو کسی پر کوئی بوجھ نہیں ہے، جدھر جس کا جی چاہتا ہو چلا جائے۔ یہ پڑھو بیان عبداللہ ابن عباس کا کہ وہ حسن ہے پسند کرتے تو آ جاتا بیعت کر لو، اور اگر نہیں تم سب آزاد ہو جس کی جائے جا کر بیعت کر دو، کسی پر کوئی ذمہ داری نہیں۔ پورا مجمع رویا، انہوں نے کہا نہیں، وہ نکلے اور اسی وقت 40,000 نے بیعت دی، اور وہ سارے دیوانے تھے سر کٹوانے کے لیے تیار تھے، مگر حالات بدل گئے، جیسے امام قاضی ابو بکر ابن عربی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ حسن کو اپنے نانا کا وعدہ یاد تھا کہ بیٹا 30 سال کے بعد عالم بادشاہ آ جائے گی، انہوں نے دیکھا کہ ساتھی بھی جو اندر اندر بک گئے، 10,000 درم انہوں نے لے لیا، خط لکھ دیے معاویہ کو کہ ہم حسن کو گرفتار کر کے چلے، وہ خط معاویہ نے بھیج دیے کہ ان کو لے کر آ رہا جنگ، اب حسن کیا کرتے ہیں؟ انہوں نے کہا بھائی اگر تم یہی چاہتے ہو کہ جانیں بچی رہیں بے شک بغیرتی، اس میں انصاف نہیں ہے نہ یہ عدل کے مطابق بات ہے جو معاویہ کہتا، مگر اگر تم جانیں بچانا چاہتے ہو تو لو تم جانو اور یہ جانے جانو بچا لو، مگر بغیرتی کی زندگی گزارتے، چھوڑ دیا سب۔ اس لیے حسن کو کس نے ولی عہد کیا؟ تاریخ مسخ کر رہے ہیں سال، علی حسین کو بدنام کر رہے، کسی کو نہیں بنایا، نہ کسی کو نامزد کیا، چھوڑ دو۔ مگر ہوا کیا پھر؟ امن سے بیعت نہیں ہوئی، جن لوگوں نے رسول اللہ کا یہ زمانہ دیکھا تھا، ٹھیک ہے ان صحابہ کرام میں سے 150-200 قریب رہ گئے، اور کوئی ابن عمر کے سوا نہیں دکھا سکتا کسی نے بیعت کی ہو، انہوں نے بیعت کی اس وقت جب سارے اکٹھے ہو، حضرت حسین شہید ہو گئے، ان کا طریقہ کہ جب تک جھگڑا رہا ہے وہ کسی کی بیعت نہیں کرتے، یہ ایک اصول تھا، بد نیت نہیں تھے، حضرت علی اور حضرت معاویہ کا جھگڑا رہا کسی کی بیعت نہیں، جب ختم ہو گیا قصہ معاویہ کر، جب یہ روڑا جھگڑا رہا کسی کی نہیں کی، جب ابن زبیر بھی شہید ہو گیا حضرت، پھر یزید ہو گیا، وہ ان کا اصول تھا جب امت اکٹھی ہو گئی جس طرح ہو گئی ہے اب نہیں فساد کر، ان کے علاوہ کوئی نہیں دکھا سکتا کسی صحابی نے، دھوکہ کیا اجماع سکوتی کہ ٹھیک تھے بوڑھے 10-15 وہ چپ رہے، چپ رہے بولتا کون، ہم نہیں بول رہے اس وقت، کون یہ رپورٹ دے گا کہ مولوی اسحاق راضی ہے حکومت، میں کہتا ہوں اللہ گواہ کر کے ہم ان سے بیزار، میں نے حکومت کو نہیں مانتے مگر کر کچھ نہیں سکتے، اجماع سکوتی کوئی دلیل ہے، میں نے ایک خطبہ اس پر دیا
کہ بہت موقع پر چپ رہتے ہیں لوگ مگر وہ اس کو ظالم سمجھتے ہیں, اس کی حکومت کو برا جانتے. یہ بھی پیش کر دوں گا اہل سنت کے حوالے کہ یہ چپ رہے سے سارے تقیہ, شیعہ نہیں اہل سنت بولیں گے, چوٹی کے تبلیغی جماعت کے امام تقیہ, معاویہ کے زمانے میں بھی تقیہ تھا. جانے بچائی کون مرتا دیکھ رہے تھے کہ عبد الرحمان بن عدیس اصحاب بیت رضوان میں تھا, قتل ہو گیا, حجر بن ابی مارے گئے, فلاں صحابی مارا گیا, لوگ سارے مرنے کے لیے تیار, بیعت کیوں ہی نہیں کی چپ. مگر پھر بھی لوگ اتنے گئے گزرے نہیں تھے کہ وہ اتنی آسانی سے اس تبدیلی کو مان لیتے, اتنی جلدی پھر جاتے. کیا کیا اب رشوت اور خوف دو چیزوں کو استعمال, پیسے دیے لوگوں کو اور ڈنڈا استعمال کیا, جو کہتے ہیں بیعت ہوگی بیعت ہوگی, وہ اس طرح کی بات تو ہم سارے کیے بیٹھے ہیں بھائی, خاموش نہیں بول سکتے, ہمارے دلوں میں جو کچھ ہے بیان بھی نہیں کرتے. اب دیکھ رہے ہیں لالچ, اس کے لیے پڑھوں گا. علامہ صالح بن مہدی المقبل المتوفى سنہ 1108 ہیں, بالکل سلفی اہل حدیث ہیں, یمن سے ہجرت کر کے مکہ آئے. یہ کتاب میں نے پیچھے بھی حوالہ دیا تھا, العلام الشامخ فی اثار الحق علی الآبائے والمشائخ, کہ میں نہیں مانتا کہ باپ دادے کیا کہتے ہیں اور استاد کیا کہتے ہیں, جو حق ہے اس کا جھنڈا بلند کروں. بہت علمی کتاب, بڑے مناظرے یمن میں بھی ہوئے مکے میں, انہوں نے کہ نہیں یہ کوئی دین نہیں کہ فلاں یہ کرتا فلاں, بھائی دریر سے بات کرو, چھوٹی کی کتاب ترجمہ نہیں. واما معاویہ تو لکھتے ہیں, یہ سن لیں صفحہ, واما معاویہ تو فطالب ملک تما فی کل داہیہ, کہتے ہو تو کہتے ہیں اجتہادی غلطی ہو, حضرت معاویہ بھی یوں ہیں, شرم کرو, اللہ کو حساب نہیں دینا. امیر معاویہ جو طالب ملک, صرف حکومت کا لالچی تھا, نہ اسے دین کی پرواہ تھی, نہ وہ تخت چاہتا تھا کہ ابو سفیان کا بیٹا ہوں, قابو کر لوں یہ بنا بڑا تخت, مالک طالب ملک اقتحم فیہ کل داہیہ, اس بارے میں ہر مکر و فریب اس نے روا رکھا, جو چال چلنی چاہیے چلی, کوئی خرابی نہیں چھوڑی, وہ خاتمہ بالبیعت الیزید, اور آخری کیل جو ٹھوکا اسلامی حکومت نے یزید کی بیعت کا, کہ پہلے تو صحابہ قتل کیے, لوگوں کو رشوت لی, رہی کسی قصر یہ نکال کہ بیٹا چار سال پہلے, چار سال اپنی زندگی میں شروع کر دی مہم کے, کرو بیعت, خوش آمدی آ رہے ہیں, پیسہ تقسیم ہو رہا, جھوٹے لوگ تقریریں کر رہے ہیں, ہاں آپ کے بعد امیر المومنین کوئی نہیں, آپ دیکھیں کہ ظالم کو ان کو ایک ظالم کو تیار کیا. جب وفد آئے تھے وہ کھڑا ہو گیا شامی یزید بن مکنہ, اس نے تلوار لہرا کر کہا آپ ہیں معاویہ ہمارے امیر المومنین, اور اس کے بعد یہ ہے, ابھی کوئی بیعت نہیں ہوئی, نہیں پلان بڑھ رہا مکاری فریب, آپ کے بعد یہ ہے اور ساتھ جو نام آنے اس کے لیے تلوار لہرا, اس نے کہا بیٹھ جا انت سید الخطبہ, تو سب سے بڑا لیکچرار, اس سے پتہ چل گیا کہ بیعت کے لیے کیا پلان ہو رہا تھا, کہ میں ہوں بعد میں یہ ہے اور جو نہیں مانے گا علاج یہ ہوگا. تو فرماتے ہیں فل یزمن ہو تادا فختہ لان پوری تادا فختہ لاکن اما جاہل حقیقت الحال مقلب و اما ظال تباہ ہوا, بس یہی کافی, دے دو ان حدیثوں کو کہ لے ہو اسے بڑا سرفی, کہتا ہے جو کہتے ہیں کہ اس نے اجتہاد کیا نیک نیتی سے غلطی کھا گیا, بالکل یہ یا جاہل ہیں جن کو حقیقت حال کا پتہ نہیں, سنی باتیں کرتے جا رہے ہیں, وہ اما ظال تباہ ہوا ہو, یا گمراہ ہیں جو اپنی خواہشات کے پیچھے لگیں, یا بے علم ہیں جو یہ کہتے ہیں, یا ویسے بد دیانت اور لالچی لوگ ہیں. اللہم انا نشہد بذلک, کہتے ہیں اللہ ہم تجھ کو گواہ کرتے ہیں اس عقیدے پر کہ مریں گے اور تیری عدالت میں بھی یہ کہیں گے کہ دنیا کا لالچی تھا جس نے اپنے بیٹے کو اس طرح لوگوں سے منوایا اور اس طرح زبردستی ہم سے بیعت لی. اب اس کا نمونہ دیکھیں, پیسے کن لوگوں کو, مجھے آپ کو کون دیتا, اب ہم تو پہلے بکے ہوتے ہیں, بڑوں کی طرف دیکھتے ہیں, ایک ہی بلوچستان میں بیٹھ جاتا بڑا سردار, وہ لے لیتا کروڑوں, عوام بیچارے تو اس کے ساتھ ہوتے, سردار قابو آ گیا ٹھیک ہے بیٹھو آرام سے, جیسے جاوید حسنی نے پیر صاحب کا لکھا میں باغی ہوں میں, کہ میرے سامنے کی بات ہے کہ پیر صاحب نے کروڑوں لیا اور حوروں کا خون جو تھا, کہتا چاہ آرام کرو, پہلے خون لینا ہے حوروں کا بعد میں چھوڑ دیں, آپ کچھ نہیں جانتے کہ یہ لوگ کیا کرتے, سب دنیا کے لالچی دھوکہ باز ہمیں فریب دیتے. اب انہوں نے پیسے بھیجے اور کس شخص کو بھیجے, عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ, ایسے لوگ اندازہ کریں چھوٹے کیوں نہ بکتے, حضرت عمر کا صاحبزادہ اس کو پیسہ 1,00,000 درہم, سرکاری خزانہ برباد ہو رہا, بیٹے کے لیے بیعت ہو رہی, لوگوں کے ضمیر خریدے جا رہے ہیں, سودے ہو رہے ہیں کہ بکو, یہ پڑھ فتح الباری 13 جلد اور 70 صفحہ, کتاب الفتن, فرماتے ہیں فارس علیہ معاویہ بے 100,000 درہم, 100,000 بھیجا, 100,000 اس زمانے کا پاخا تھا, عبداللہ بن عمر نے لے لیا,
انہیں کیا پتا تھا کہ ہماری مدد کر رہا ہے بیت المال سے، ہمارے حق ہیں. دس سال ہے رجلن، بعد میں ایک آدمی بھیج دیا سکھلا پڑھا کر، تو کہا لو بھائی ہم نے کا انتبایا. کچھ دنوں کے بعد آ کہا کہ آپ یزید کی بیعت کیوں نہیں کر رہے تھے، پہلے پیسہ دیا. پکارا انہیں ذاکر ذاکر، انہوں نے کہا اچھا وہ لا کی امداد اس لیے تھی، یعنی عطا ذالک المال لاجل حقوق المبایا، میرا ایمان خریدنے کے لیے سودا کیا. اور رو اس پر کہ رسول اللہ کی محنت کس طرح ضائع ہو رہی ہے اور یہ ٹکڑے بانٹے جا رہے ہیں کہ یہ دنیا کا ایک ہے مال جو بانٹ لو. اللہ کے بندو، رسول اللہ نے کیا خلافت دی اور خلیفوں نے کیا کیا اور اس کے صحیح ہے سلوک. تو ابن عمر نے کہا کہ وہ مال اس لیے دیا، اور ساتھ ہی کہا ان دین اندی از اللہ رخیص، پھر تو میرا دین بہت سستا ہوا. بھابھی نے اگر یہ سودا کر رہا ہے تو میرا دین تو بہت سستا ہوا، پھر میں ہزار یہ لاکھ لے کر ایمان بھیج دوں. بعد میں جو بیعت انہوں نے کی، صرف انہوں نے کی اور کسی نے نہیں کی، وہ بھی اس وجہ سے، وہ نیک نہیں سمجھتے. بعد میں عبد الملک کی بھی کی ہے جس کے بارے میں لکھتے ہیں امام زہبی رحمۃ اللہ علیہ میزان علیہ تعالیٰ میں کہ اس شخص میں عدالت کیسے ہو سکتی ہے جس نے مسلمانوں کے خون بہائے اور جس کا ایک گناہ ہی کافی ہے کہ حجاج جیسے آدمی کو مقرر کیا، جس نے ایک لاکھ اور بیس ہزار کو دربار میں اٹھا کر ذبح کیا. وہ عادل تھا، افضل الفجور، بڑا بدماش تھا وہ عبد الملک، مگر بیٹھ کر کیونکہ ان کا اصول تھا کہ اگر جھگڑا مٹ جائے چلو جس طرح بیٹھ گیا بیٹھ، مگر اس وقت کا میں دین نہیں بیچنا تھا. اب دوسرے کا سنو، یہ کون ہے؟ یہ ہیں حضرت عبد الرحمٰن بن ابی بکر، چوٹی کے آدمی خریدے جا رہے ہیں کہ بس یہ چپ کر رہے ہیں، باقی لوگ تو پہلے ہی چپ، بیس سال ہو گئے کھا پی رہے ہیں، جانوروں کی طرح رہ رہے ہیں، جو تھے کچھ دانے وہ میں نے رگڑ دیے. عبد الرحمٰن بن ابی بکر کو بھی پیسہ بھیجا، یہ دیکھ لیں آپ تاریخ المجد ہے، کون لوگ لکھ رہے ہیں، ان سے کوئی زیادہ مستند آدمی ہوتا میں اس کو پڑھتا. مولانا عبدالحی لکھنوی رحمۃ اللہ، محتا امام مالک کی شرح حاشیہ لکھا، اور اس میں لکھتے ہیں پیسے مسلمانوں کا بیت المال لوگوں کے ایمان خریدنے کی دیا جا رہا. تو فرماتے ہیں کہ عبد الرحمٰن بن ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے، ان کو بھی پیسہ بھیجا، اسی طرح بھیجا کہ لاکھ لے لو اور ساتھ دے دو اس کا. ہاں کہاں گیا وہ آدمی، دو سو انسٹھ، اور جو اس طرح نہیں مانے ان کا علاج دوسری طرح کیا، ان کو مارا ڈنڈے کے زور سے، انہیں قائل کیا. اچھا چلو پھر اس کو دیکھ لیں، اب یہی عبد الرحمٰن بن ابی بکر پھر حوالہ نکال، مسجد نبوی میں کیا ہو رہا، کون سی مسجد ہے جہاں جبریل نازل ہوتے تھے، ہزار نماز کا ثواب، اللہ کے رسول خطبہ دیتے، وہاں کا احترام بھی ختم ہو گیا، بیعت کے حوالے دیتے ہیں. اس طرح کی بیعت تو آپ لوگ بھی کیے بیٹھے ہیں، جتنے ظالم ہیں مسلمان ملک میں آپ سارے پھر ان کے مبائین ہیں. یہ آٹھویں جلد فتح الباری کی کتاب و تفسیر ہے، صحیح بخاری 4827 نمبر حدیث کا. کانا مروان الحجاز استعمال المعاویہ، اسلام یہ کہتا تھا، مروان کو گورنر بنا دیا حجاز پر امیر معاویہ نے. فقط اب ایک دن جمعہ کا خطبہ دینا شروع کیا نا، وہاں سے چٹھی آ گئی نا کہ میدان ہموار کرو، فضال عزت پر یزید ابن معاویہ لکھا یبا یا لبادا بھی، کہا کہ امیر المومنین کا اللہ نے ایک بہت اچھی تجویز سجائی ہے، وہ چاہتے ہیں کہ اپنے بعد اپنے بیٹے کی بیعت لے لیں، تو تم لوگ ان کی بیعت کرو. آگے شرح میں بتایا پھر دوسری حوالوں سے کہ اس نے ساتھ ہی یہ کہا ان اللہ را امیر المومنین فی ازواج حسن وان یستخلف فقد استخلف ابو بکر عمر. اس طرح دین کو یہ لوگ مسخ کرتے ہیں اپنی ضروریات، امیر المومنین کا اللہ نے ایک بڑی اچھی بات سجائی ہے، اور اگر وہ اپنی زندگی میں خلیفہ نامزد کر رہے ہیں تو ابو بکر نے بھی عمر کو خلیفہ مقرر کیا تھا. جب یہ بات کہی قال لو عبد الرحمٰن بن ابی بکر شایع، تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ تو یہ وہ پردہ رکھ جاتے ہیں، اسی لیے ان کا الو سیدھا ہو جاتا کہ ابو بکر کے بیٹے عبد الرحمٰن نے کچھ کہا، کیا کچھ کہا وہ نہیں بیان کیا، وہ شکر ہے کہ دوسری کتابوں میں آ گیا. لوگوں نے چھپایا نہیں، حق لکھنے والے بھی تھے، لوگوں نے اس پر مستخرج لکھی ہیں کہ بخاری کی روایتیں دوسرے عالموں نے دوسری سرندوں پر، انہوں نے سب کو بیان کر دیا. جب یہ کہا کہ ابو بکر نے عمر کو بلایا، فقال عبد الرحمٰن سنت ہرقل قیصر، جھوٹ بول رہا تو اور تیرا امیر المومنین، یہ قیصر اور کسرا کے طریقے، کافر بادشاہوں کا طریقہ کہ ایک مرتا ہے اس کے بعد وہ دوسرے کو بنا لیتے ہیں، آج جال تم بھی ہرک لیا، یہ وہ رومی بادشاہوں والا کافروں والا دین میں چالو کرنا چاہتے ہو نظام، تو با یہ ان لیا بنائے کہ اپنے بعد بیٹوں کو دائرہ جائیداد
اور بعد میں تو پھر یہ بھی نہ رہا کہ چلو زندگی میں کسی سے پوچھ لو، پھر آٹومیٹک ہی بیٹا بنتا رہا، خواہ وہ بچہ ہو یا عورت ہو، بن جاتے رہے. تو آپ نے فرمایا ان ابا بکر واللہ ما جعل فی احد من ولدی ولا فی اہل بیتی، لے آؤ ابو بکر کی مثال، اس نے اپنے بیٹوں میں سے کسی کو بنایا، اپنے خاندان میں سے کسی کو بنایا. وما جعل معاویہ اللہ کرامۃ لولدی، بیٹے کو دے رہا اور حوالہ ابو بکر کا دے رہا، جھوٹ بولتا. تو اس پر کیا ہوا پھر؟ صحیح بخاری میں پڑھ لو کہ ادب ہوا عبد الرحمن کا، مسئلہ نبی کا لحاظ ہوا. فقال خذوه، حکم دیا اس نے مروان کے، پکڑ لو اس کو، گرفتار کرو، یہ بیعت ہو رہی ہے، خلیفہ بن رہا ہے. فداخل بیت عائشہ فلم یقدر، وہ حضرت عائشہ کے گھر میں گھس گیا، اپنی بہن قابو نہیں کر سکے. فقال مروان ان الذي انزل الله فيه والذي قال لوالده اف لكما تعدان، تو مروان نے ایک اور غضب ڈھایا کہہ دیا، یہی عبد الرحمن جس کے بارے میں سورہ احقاف کی یہ آیتیں اتری تھیں، وہاں ایک کافر کا ذکر ہے کہ اس نے والدین سے یہ کہا، وہ حوالہ دے دیا کہ اس عبد الرحمن کے بارے میں یہ آیتیں اتری، وہ یہ بھی جھوٹ بولا. فقالت عائشہ من وراء الحجاب ما انزل الله فينا شيئا من القرآن الا ان الله انزل عذري، اما عائشہ بولی کہ جھوٹ بول رہا ہے، ابو بکر کے خاندان کے لیے اللہ نے کچھ نہیں اتارا سوائے ان آیتوں کو جو میری بریت کے لیے آئی، تو میرے بھائی کو بدنام کر رہا، کافروں والی آیتیں اس پر چشمہ کر رہا. تو اور ساتھ پھر اگلے شرح میں بتایا الست ابن اللعین الذی لعن رسولہ، تو اپنی فکر کر، تو اس ملعون کا بیٹا ہے، جب تو اس کی پشت میں تھا تو اللہ کے رسول نے اس پر لعنت کی، تو حکم کا بیٹا جس کو حضور نے مدینہ سے نکال دیا تھا، تو اس ظالم کا پتر، اور اما عائشہ نے کہا اس لعنت کا ایک ٹکڑا تو بھی. اب زہبی نے دوسرے پہلے لکھا ابن حضر کے سننے جید، بعد میں مکر گئے کہ نہیں حضرت عثمان کا چچا، اس پر علامہ البانی صاحب نے جو سلسلہ الحدیث صحیحہ میں لکھا وہ میں بتا دیتا ہوں، اس کو پڑھ لیں، اب یہاں نہیں پیش کر سکا، پڑھ لیں. اس نے کہا اسی سے تو علم حدیث بدنام ہو گیا کہ تم لوگ رعایت کرتے ہو، کہیں لکھتے ہو سند جید ہے، راوی پکے ہیں، اب حکم کی باری ہے حضرت عثمان کے چچا کہ تم نے سارے اصول بدل دیے، خدا کا خوف کرو، دین کو تباہ نہ کرو، اگر لعنت کی تھی حضور نے تو کی ہے، صحیح حدیث ہے بالکل، ایک جلد میں انہوں نے اکٹھی کر دی کہ لعنت کی جڑ، اسی لیے مدینہ میں داخل نہیں ہوگی. تو اما عائشہ نے کہا تو اس کا بیٹا ہے جس پر حضور نے لعنت کی جڑ، تو اس کی پشت میں تھا، اور واقعی یہ لعنتی نکلے سارے جو مروان سے پیدا بھی ہوئے، فرمایا تھا اس حکم پر بھی لعنت ہے، اس کے بیٹوں پر بھی لعنت، سارے گندے نکلے. اب عمر بن عبدالعزیز کا کیا دیں، وہ بیٹا تھا، وہ تو بعد میں پوچھتے ہیں قیامت تک بھی ساروں کو فرمایا. تو یہ دیکھیں کہ کیسا اندھیر ان لوگوں نے مچا رکھا تھا کہ پکڑ لو. اما عائشہ گھر میں چھپے، لاکھ روپیہ بھیج دو، وہ کسی کو عبداللہ بن عمر کو کہا، کبھی حضرت عبد الرحمن بن ابی بکر کو بھیجا، لوگ جو تھے ان کو اس طرح خرید لیا، اور جو نہیں مانتے تھے ان کا علاج دوسری طرح کیا. یہ سارے کہہ دیتے ہیں نہیں دو تین ہی آدمی ہیں، میں کہتا ہوں جب ہو رہی تھی بات چیخے لوگ کسی نے سنی نہیں. یہ آپ سن لیں عمر ابن حزم رحمۃ اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ ایسے صحابی رسول ہیں، خندق سے لے کر ساری بات کی جنگوں میں حضور کے ساتھ شریک رہے، اور آپ نے نجران کہنے حاکم بھی بنایا تھا. جب اس معاویہ نے وفد منگوانا شروع کی، یہ حاشیہ بھی مولانا ارشاد اللہ کسری صاحب کا ہے کہ سکہ ہے راوی اس کے، اور ہر جگہ آپ نکال کر دیکھیں کہ عمر بن حضر کے تذکرے میں لکھا ہے علماء نے کہ اس نے معاویہ کے سامنے حق کہنے میں کوئی دریغ نہیں کیا، مگر پوچھا نہیں کیا، پیسے تقسیم ہوئے. پھر سن لیں، لما راد معاویہ تو یستخلف یزید باس علی عامل المدینہ اوفز علیہ من شاء، یہ اسلامی حکومت کی بٹھیاں تقسیم ہو رہی ہیں اور اب تک ہو رہی ہیں، نیک لوگوں کی زبانیں بند، ان کے لیے جیلیں اور پھانسیاں، اور بدماشوں کے لیے کھلی چھٹی. تو گورنر مدینہ کو لکھا کہ وفد بھیجو جس کو چاہو. قال فوہد علی عمر بن حزم الانصاری، بھائی جو بول سکتے تھے بیچارے بولے، کسی نے پرواہ ہی نہیں، عمر بن حزم انصاری کو بھیجا. فستادا، پہلے تو اس کے ساتھ جو سلوک کیا، پہلے خود ہی کہا وفد بھیجو، یہ ہے خلافت اور ملوکیت میں فرق، کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ کے دروازے کھلے، ہر شخص آ رہا، کوئی وہاں کھڑا نہیں، دربان کھڑے، اجازت مانگی صحابی رسول نے. فجا حاجب معاویہ استاد نے پکارا حاض عمر کا، جا استاد اتنا بڑا صحابی، تو کافر ہوتا تھا، وہ حضور کا گورنر تھا، کیا سلوک ہوا اس؟ جب اس نے یہ اجازت مانگی دربان گیا آگے، اس نے کہا عمر آیا مدینہ سے اجازت مانگتا، کالا مادا بلیا، سب پتا ہے مگر چالاکیاں، کس کام کے لیے آیا ہو؟ کالا یا میرم جا یتر معروف، اس بیچارے کو کیا پتا تھا؟ اس نے کہا لوگ بھی آ رہے ہیں، تھیلیاں لے جا رہے ہیں، امر بھی آیا ہوگا کہ لاکھوں روپیہ لے جاؤں، دادا جی کی فاتحہ جو پڑھی جا رہی ہے حلوائی کی دکان پر، لے جاؤں میں بھی لوٹ کر. اس نے کہا امیر المومن وہ آپ سے کچھ مزہ لینے کے لیے. فکارن کنٹلا صادقن فریق تم ماشا فاطمہ سارا کو لارا،
کہتا اگر ٹھیک تو کہہ رہا کہ وہ لینے کے لیے آیا تو جو وہ لینا چاہتا لکھ دے اور اس کو دے دے جو وہ مانگتا اور میں اس کو نہیں دیکھنا چاہتا. توبہ توبہ توبہ. خود منگوایا, گورنر مدینہ نے بھیجا, پہلے باہر کھڑا رہا غریب اور پھر کہا دے دے اگر کچھ مانگتا وہ لکھ دے تو دے دے اس کو اور میں نہیں اس کا چہرہ دیکھنا چاہیے, تاکہ ذلیل کروں. صحابہ کو ذلیل کیا, ان کو پتہ چلے کہ وہ دور بدل گیا جب تمہاری عزت ہوتی تھی. اور آپ یقین جانے رسول اللہ جب مسجد میں آئے تھے بخاری جی, یہ صحابہ انصار رو رہے تھے بیماری میں, تو حضور نے اس وقت فرمایا کہ تم کیوں روتے ہو, وقت آئے گا کہ اثر دینا لے گا, تمہارا حق مار لیا جائے گا انصار کا, تم کو بالکل یہ حکمران نظر انداز کر دیں گے, ظلم ہوگا. لوگوں نے پوچھا کیا کریں گے, فرمایا تم حوض کوثر تک پہنچ رہے صبر کرنا. تو ایسا ہی ہوا کہ صحابی رسول کھڑا ہے, کہا وہ لکھ دے جو لینا چاہتا دے دو میں نہیں دیکھنا چاہتا. کالا فخر دل حاجف کالا ما حاجت کا اکتم ما شیتا. اس نے دربان میں جا کر کہا کہ جو آپ چاہتے ہیں لکھ دیں بس میں پہنچا دیتا ہوں. کالا سبحان اللہ. اس نے کہا اللہ رحم فرمایا جی ویلا بابا میرا مومن بانو, میں مدینہ سے چل کر آیا اور مجھے وہ ملنا بھی نہیں چاہتا اور دروازے پر مجھے روک لیا. حبان القاف اکلم, میں چاہتا ہوں کہ اس سے ملوں اور اس سے کچھ باتیں کروں, کام نہیں مجھے. پکارا ماویل الحاج اے دو یوم قضا و قضا صلی اللہ علیہ وسلم, یہ اس دن بھی نہیں ملنے دیا. یہ زمین خلافت اور ملوکیت کا فرق, یہ تخت نہیں ہوتا. امیر المومنین مسجد میں لوگ اس کا گریبان پکڑ لیتے ہیں کہ بتاؤ کیوں, بادشاہ محلوں میں بیٹھے, کہا اس سے وعدہ کر دو کہ فلاں فلاں دن جب میں نماز فجر پڑھوں گا تاج. فلما سلم ماویت الغداد ہمرا بسرین فا جوئلا فی ایوان اللہ, نماز فجر ایک دن پڑھی, اپنے محل میں حکم دیا کہ تخت بچھا دیا جائے. ثم اخرج الناس, پھر لوگوں کو نکال دیا گیا. فلم کن عند واحد اللہ کرسی, وہاں کوئی اور چیز باقی نہیں تھی, نہ کوئی آدمی رہنے دیا, ایک کرسی تھی وہ ذیل عمر, وہ عمر کے لیے رکھی گئی. فجا عمر فاستاذنا فاذن اللہ, حضرت عمر آئے اجازت مانگی, اجازت دے دی, فسلم علیہ السلام کیا, ثم جعل سال کرسی کرسی پر بیٹھ گئے. وقال معاویہ حاجت کام یہ چل رہا تھا کہ بیٹھ کی نا باتیں کرو, کوئی لینا ہے تو لے لو پیسہ دو. کہا کیا چاہتے ہو؟ قال فحمد اللہ و ثنا علیہ, اس نے اللہ کی تعریف کی اور ثنا کی, یہ جنازہ ہے اسلام کا جس پر میں رو رہا ہوں. بس اس وقت سے ہم نمازیں پڑھ رہے ہیں, نمازیں آپ فکر نہ کریں, سکھ بھی آ جائیں گے نا چلتی رہیں گی, انہیں کیا تکلیف ہے نماز, وہ کہیں گے اور مسلح گساؤ, بس حکومت ہمیں کرنے. خطرہ دینے ظالموں کو یہ ہے. ثم قال الامری لقد اسبا یزید بن معاویہ واسط الحسب فی قریش غنی المار غنی کل خیر, اس نے کہا معاویہ سن حمد و ثنا کے بعد کہ یزید کو اب کسی شے کی کمی نہیں رہی, قریش میں صرف اچھے خاندان سے مال بھی اس کے پاس اب لاکھوں کروڑوں اربوں ہیں, خزانے جمع ہو گئے, کسی قسم کی محتاجی نہیں. ہاں خیر کا تو ہر شخص محتاج ہے. وَإِنِّي سَمِعْتُ رَسُولَ اللہ صَلَّى اللہ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ يَقُولُ, میں مدینے سے آیا ہوں تجھے حضور کی ایک بات سنانے, سن لا, میں نے اپنے کانوں سے حضور سے سنا, اِنَّ اللَّهَ لَمْ يَسْتَرَئِ عَبْدًا رَيَّةً إِلَّا وَهُوَ سَائِلُ عَنْهَا يَوْمَ الْقِيَامَةِ كَيْفَ سَنَا فِيهَا. یہ بیچارے یہی کر سکتے تھے, ورنہ 20 سال میں تو لوگ پھانسیوں پر لٹک گئے تھے, کون بول سکتا تھا. فرمایا میں اس لیے آیا ہوں کہ رسول اللہ سے میں نے سنا ہے کہ اللہ جب کسی بندے کو رعیت دیتا ہے, حاکم بناتا, رعیت اس کے پاس ہوتی ہے, تو وہ دن قیامت کے اس سے پوچھے گا کہ تو نے رعیت کے ساتھ کیا برتاؤ کیا. یہ تخت نہیں ہے, اللہ کو جواب دینا ہے. وَإِنِّي أُذَكِّرُكَ اللَّهُ يَا مُعَاوِيَةَ فِي أُمَّتِ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ بِمَنْ تَسْتَخْلِفُ رَأَى, جس کو تو خلیفہ بنا کر جا رہا نا اس کا حال ہم سے زیادہ تو جانتا ہے کہ وہ کیسا ہے, تو میں تجھے اللہ کا خوف دلاتا ہوں, اللہ سے ڈر جا کہ جب تجھے اللہ پوچھے گا کہ امت محمدیہ سے تو نے کیا برتاؤ کیا. کہ سعد بن نبی وقاص فاتح عراق, یہ ظالم صحابہ صحابہ کرتے ہیں, وہ عشرہ مبشرہ میں سے زندہ تھا سعد بن نبی وقاص, عراق فتح کیا تو اس نے, اگر دین کی خیر خواہی اس کو خلیفہ بنا دیتا. چلو ہم کہتے اختلاف مکائے, یہ چھوکرا رہ گیا تھا جس کی 40 سال عمر بھی نہیں تھی, صحابی نہیں تھا, حضرت عثمان کے دور میں پیدا ہوا تھا. تو انہوں نے کہا میں تجھے اذکر حکم اللہ, اس سے بڑی بات اس دین میں کوئی نہیں ہوتی عربی. حضور نے بھی اہل بیت کے بارے میں خطبہ غدیر میں کہا اذکر حکم اللہ فی اہل بیتی اذکر حکم اللہ فی, بس خیال کر لو کہ ایک دن اللہ کے سامنے بھی جانا ہے, میرے گھر والوں سے بعد میں جو سلوک کرو گے جو جواب دینا اللہ کے پاس وہ تیار رکھنا. حضور نے 3 بار یہ کہا, یہی انہوں نے کہا کہ میں امت محمد سے جو تو سلوک کر رہا ہے کہ ایسے نہ رہ کے سفر کر رہا ہے اس کے بارے میں تجھے اللہ کا خوف دلاتا ہوں, ڈر جا تیری موت کا وقت ہے. قال فاخذ معاویہ ربوا ونفس فی غلات قر, کیا حال ہوا پھر؟ صحابی رسول نے جب حق کا منہ پر ماری تو سخت سردی کے دن تھے, امام فرماتے ہیں ابو یعلا مسند, تو معاویہ کا سانس پھول گیا, پسینہ آنا شروع ہو گیا,
ہتارے کا پسینہ پسینہ. بات تو پلے ٹھیک ہوئی. اس نے کہا امت کو اس کے حوالے کر جا, اللہ سے ڈر جا. رب وا سینے سے پسینہ پھول گیا, سانس چڑھ گیا. فی غدا تے کر سخت سردی ہتارے کا وجالا یم سلار کا وجی سلاسا. پوچھنے لگا تین بار سما فاقہ فامد اللہ وسن علیہ. بعد میں کچھ ہوش آیا تو کہنے لگا سما کلمہ بعد سے ان کمر ناسے, تو بڑا خیر خواہ آدمی ہے, کرتا برائے کے بال میں بلاگا, تو نے اپنے خیال سے جو اچھا سمجھا کیا. وَإِنَّ غلام اب کا لبنی و بنا ہوں ابنی حق کو میرا بنا. اصل بات یہ ہے کہ صحابہ کے بھی بیٹے رہ گئے ہیں, میرا بھی بیٹا رہ گیا, میرا بیٹا ان سے بہتر ہے. یہ چھوڑ باتیں, ختم قصہ حاجت کا, کوئی مانگ جو مانگنا چاہتا. توبہ توبہ, یہ کہتا ہوں رشوت اور خوف کہ پکڑ. کالا مالی حاجہ, اس نے کہا مجھے کوئی کام نہیں, وہ تو نیک آدمی تھا, میں نہیں کوئی لینے آیا نہ مجھے ضرور. مگر سارے ایسے نہیں ہوتے, دیکھو بھائی بک جاتے ہیں. میں چیخ رہا ہوں ساری مسجد بکی ہوتی ہے, حضرت مسلم کے پیچھے سارے بھاگ گئے. کارا سما کارا لو خو انما جینا من المدینہ نظر بکباد من اجل کلمات. اب بھائی کہنے لگا امر چھوڑ یار, ہم مدینہ سے اونٹوں کے جگر جو مار کر آئے, اتنا صبر کیا, اونٹوں کو بھوکا مارا, یہ چند باتیں سنانے کے لیے آئے تھے, تو باتیں سناتا پھرتا, وہ لینے دے کچھ. بھائی بک گیا. اس نے کہا امر ہم باتوں کے لیے اتنا لمبا سفر کر کے, باتیں نہیں چاہیے. کہا لما جی تو اللہ علیہ کلمہ. آپ نے فرمایا میں تو آیا ہوں بھائی باتوں کے لیے, میں نہیں کوئی لینے کے لیے آیا, میرا کام تھا حق کہوں وہ کہہ دیا. کہا فامر الحم بے جوائز. معاویہ رضی نے کہا دے دو جائزے, کروڑوں کی تھیلیاں بنا کر دے دو. کالا و خراج علیہ امر مثلو, اور امر کے لیے بھی ایسی تھیلی نکلی, اس کو بھی نہیں چھوڑا, دیا اس کو بھی, اگرچہ وہ بیچارہ حق کہہ کر چلا گیا مگر تھیلی اس کو بھی مل گئی. یہ بھائی وہ روایتیں ہیں, یہ 7138 نمبر ہے اس کا, چھٹی جلد ہے مسند ابی یعلا کی, اور مولانا ہی لکھتے ہیں کہ رجال اس کا بالکل راوی سے کم. اب ایک طرف پیسے چل رہے ہیں, ایک طرف ڈنڈا چل رہا. آخری کلمات میں پڑھ دوں پھر انشاءاللہ یہ بیان ہوگا, کیونکہ یہ میں سمجھتا ہوں میری زندگی کا یہ خلاصہ, بالکل مجھے یہ نہیں کہ مجھے کوئی اس میں چسکا ہے. میں دل کی تہ سے جانتا ہوں کہ خلافت کے بغیر اسلام کسی چیز کا نام نہیں. وہ ہندوازم ہو سکتا ہے, بدھزم ہو سکتا ہے, عیسائیت ہو سکتی ہے کہ گرجوں میں بات کرو, ملک میں جو مرضی حکومت کرتا رہے, اسلام نہیں ہو سکتا. اسلام کے لازم ہے کہ حکومت اس کے ہاتھ میں, تلوار اس کے قبضہ میں ہو. تلوار جو ہے قرآن کی مدد کرے, قرآن تلوار کو ظلم کرنے سے بچائے. یہ دو چیزیں اکٹھی ہوں گی پھر دنیا کی بگڑی بنے گی. اسی میں حفاظت ہے انسانیت کی کہ ہوں ایک جنیدی اور شہری. یہ اعجاز ہے ایک سہرا نشین کا, بشیری ہے آئینہ دار نذیری. اللہ کے رسول نے ایسا نظام دیا کہ ایک طرف تو امیر المومنین بشارتیں دے رہا کہ جو نیک لوگ ہوں گے ان کے لیے یہ انعامات, مگر ساتھ ہی نذیر بھی ہے کہ جو نہیں ٹھیک ہوں گے ان کا علاج اس طرح سے ہوگا. بیک وقت بشیر اور نذیر ہوتی ہے اسلامی حکومت, یہ ہے صحیح. مگر جب سے یہ الگ الگ ہوئے ہیں, جس کو یہ کہہ رہے ہیں ایسا ہی کرو ممبروں پر, نہیں سیاسی بات نہیں کریں گے, ٹھیک ہے. ہوئی دین و دولت میں جس طرح زدائی, حوس کی امیری حوس کی وزیری. لیڈر بک رہے ہیں, جماعتیں بک رہی ہیں, بکتے جائیں, یہ سنت ہے. اب سنیں آپ ایک آدھی بار پڑھوں, باقی انشاءاللہ پھر پیش کروں. جو لوگ پڑھتے ہیں جنہیں علم ہے وہ جانتے ہیں کہ مصر میں اس دور میں بہت بڑے لوگ ہوئے ہیں, شیخ محمد عبدو اور ان کے شاگرد جن میں سے سید رشید رضا بہت اونچے ہیں, تفسیر المنار لکھی ہے. تو انہوں نے ایک کتاب لکھی الخلافہ الامامۃ العظمیٰ, یہ پڑھنی چاہیے ہر بندے کو چاہیے. اردو میں بھی اب چھپ ہی نہیں سکی, یہ مولانا فقیر اللہ چاہتے تھے نہیں وہ چھپ سکی, شائع ہونا چاہیے اس اردو درمیان. خلافت کیا ہے, اس کی قدر کیا ہے اور کس طرح برباد ہوئی, تو یہ پھر جو اس بارے میں لکھتے ہیں صرف ایک حوالہ, باقی پھر آئے گا. وائی یو آر من و آخرن یقیس وحدہ وی بکر الا عمر فی تحر الحق ول عدل ول مسلح بادل شارت فی ورضایا الحل وقت بھی الا عہد معاویہ وسط خلاف لیزید الفاسق الفاجر بقوت الارہاب من جہا ورشوت زما من جہت اخرى. کہتے ہو کون جس کی کھوپڑی میں تھوڑی سی بھی عقل ہے, وہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے جو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے بات کیا, جس میں انہوں نے پوری طرح حق کو تلاش کیا کہ امت میں بہترین آدمی ہونا چاہیے, عدل کو بھی آدمی رکھا, مسل کو لکھا, اور اس میں بھی اپنی مرضی نہیں کی. بڑے بڑے چوٹی کے صاحب کو بلایا, ان سے مشورہ کیا, جنہوں نے اختلاف کرنا تھا انہوں نے اختلاف بھی کیا, کسی کو نہیں ڈانٹا دبکا, اور بعد میں بھی انہوں نے بالکل ساری دنیا کو بلا کر اپنے مکان کے نیچے چھت پر آ کر کہا کہ میں مر رہا ہوں
اور میں پوری طرح غور و فکر کیا، یہ عمر میرا کچھ نہیں لگتا مگر امت کے لیے بہترین آدمی، میں اس کو پسند کرتا ہوں، اگر تم چاہتے ہو تو اس کی بیعت کر لینا ورنہ جواب دے دو. سارے لوگ چیخے کہ ہم اس کو پسند کرتے ہیں، اور پھر بھی ابن تیمیہ فرماتے ہیں اگر بعد میں امت بیعت نہ کرتی یہ ولی عہدی کالعدم ہوتی، کوئی یہ دو نامینیشن کچھ اثر نہیں تھا. تو کہتے ہیں اب عمر رضی اللہ کو چننا جس میں اتنا حق کا لحاظ کیا گیا، جو چوٹی کی امت کے لوگ سے ان سے مشورہ کیا، کون عقل مند آدمی اس کو سمجھ سکتا کہ معاویہ نے اپنے بیٹے فاسق فاجر کے لیے جو عہد لیا بقوت الارحام من جہا، ایک طرف ڈرا کر رشوت اخرا رشوت زمائے من اخرا، دوسری طرف جتنے چوٹی کے سردار تھے قبیلوں کے ان کو پیسہ دیا، ثم ما تلاہ وطلبی سنت سیاح من احتکار الجار و تما لسلطان و جالح ارحاکن ارسل اولاد مول علی ام کما یورس المال والمتا. اور فرماتے ہیں جو بعد میں نتیجے نکلے وہاں ہی خرابیاں ہو جاتی، تب بھی تھی سنت ہو سیاح، اس کی یہ بری سنت جو برا رواج اس نے ڈالا، اس سے جو پھر نتیجہ نکلا کہ جتنے لوگ حکومت پائے انہوں نے اس کو اپنی جاگیر بنا لیا، اپنے بیٹوں کے لیے اور اپنے رشتہ داروں کے لیے اس کو تقسیم کیا جیسے مال اور جائیداد بانٹی جاتی. کبھی نہیں پھر پوچھا نہ علماء سے نہ امت سے، جس کو جی چاہا دے گئے. الا ان ھذہ اعمار اسبیۃ القوۃ القاہرۃ المخالفہ لھدی القرآن و سنت الاسلام. یہ صفحہ میں نے 34 سے پڑھا. کہتے ہیں سن لو لوگوں، یہ جو کچھ ہوا اعمار اسبیۃ القوۃ القاہرۃ مخالفہ، یہ قرآن کی ہدایت کے خلاف رسول اللہ کی سنت کے مخالف جو ظالمانہ طریقہ نکالا گیا کہ جس کے ہاتھ میں ڈنڈا جو چاہے کرے، یہ سارے اعمال اس کا نتیجہ ہے. اسلام کے ساتھ ان کا رائی برابر تعلق نہیں. باقی انشاءاللہ. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق محمد و آلہ و اصحاب اجمعین. بسم اللہ. الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی رسول الکریم سیدنا و نبینا محمد و آلہ و اصحاب اجمعین. اما بعد، ایک ضروری اعلان سن لیں کہ ویسے تو ہر 15 دن کے بعد اجتماع ہوتا مسجد میں تحریک اسلامی کا، مگر یہ سالانہ اجتماع آ رہا، 13 مارچ کو اجتماع ہوگا نا، یہ سالانہ اجتماع ہے. اور میں آپ سب حضرات سے یہ توقع کرتا ہوں، اپیل کرتا ہوں کسی طرح مسجد بھر دیں. بڑے چوٹی کے ہمارے رہنما آ رہے ہیں، یہ بیچارے تھوڑے ہیں مگر وہ ہیں جو سمجھتے ہیں کہ دین کو قائم کرنے کا راستہ نہ اسمبلیوں میں جانا ہے نہ یہ جلوس نکالنا، یہ ساری چیزیں آزمائی گئی، کچھ نہیں بنا. دین کے لیے ٹھوس کام ہونا چاہیے. تو تحریک اسلامی فیصل آباد کا سالانہ اجتماع 13 مارچ 2005 بروز اتوار 9 بجے صبح منعقد ہو رہا ہے، جس میں تحریک اسلامی کے مرکزی اور صوبائی قائدین شرکت فرمائیں گے. درس قرآن مولانا محمد اسحاق، درس عزیز حکیم محمد شریف حسن صاحب، ایک بیماری اور اس کا علاج ڈاکٹر کفایت اللہ صاحب، پھر نعت، تقریر نکلو اللہ کی راہ میں حکیم عبدالوحید صاحب امیر تحریک صوبہ پنجاب وقفہ چائے، حالات حاضرہ پر تبصرہ پروفیسر حفیظ الرحمان اعظم صاحب نائب امیر تحریک اسلامی، تقریر تحریک اسلامی کیا چاہتی ہے حکیم سید محمود ام سرم سہارنپوری امیر تحریک اسلامی، سوال و جواب متعلقہ خطاب بعد میں نماز ظہر. تو آپ سارے حضرات میرا خیال ہے ضرور وقت نکال کر آئیں گے. آپ لوگوں کے اس فکر میں اکٹھے ہونا کہ اللہ کا دین جو پوری دنیا میں غریب ہو گیا، جیسے حضور نے کہا غریب شروع ہوا آخر میں بھی پردیسی ہو جائے گا، ہمارے اپنے گھروں میں ہو گیا، ملکوں میں ہو گیا. اب اعلانیہ کہا جا رہا کہ زنا بھی اگر رضامندی سے لوگ کرتے ہیں، ٹی وی پر کہا جاتا ہے، وزیر کہتے ہیں، تو اس میں کیا برائی ہے؟ اور ایک وفد بھیجا جاتا ہے لڑکے لڑکیوں کو جو انعام لے کر آیا ہے کہ آپ اس میں ہم جنسی جائز ہے، انعام لے کر آئے ہیں ہمارے لڑکے لڑکیاں. تو جو ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. تو ان حالات میں ہمارا کڑنا، اکٹھے ہونا، یہ فکر ہی کرنا کہ اللہ کا دین غالب آنا چاہیے بہت اونچی بات ہے. ضرور آپ تشریف لائیں انشاءاللہ. یہ اتوار کے دن شروع ہوگا 9 بجے. فتاوا آن لائن کی تمام سیریز بائر سٹال پر موجود ہیں. اس کے علاوہ حج کورس کی بھی سیریز مل سکتی ہیں. ایک مجلس کی 3 طلاقیں پیر کرم شادری کے فتویٰ کے ساتھ بائر سٹال پر موجود ہیں. یہ فتویٰ بھی ضرور لے لیں کیونکہ ہر روز یہ مسئلہ چلتا رہتا نا، کہہ رہے سنت کہتے ہیں تینوں ہو گئیں، ہم کہتے ہیں ایک ہو گئی. پیر صاحب نے اس پر تحقیق کا حق ادا کر کہ بھائی لوگوں ایک طلاق ہے، 3 نہیں ہوتی، نہ لوگوں کو یہ ان چکروں میں ڈالو حلالے وغیرہ. یہ کتاب ہر شخص رکھے، اس دور میں بہترین عالم تھے، نیک تھے، ان کی تفسیر اور کتابیں بھی. تو یہ پیر صاحب کی کتاب لے لیں چاہیے. اور ایک ایران محکمہ بجلی کی طرف سے
تمام صارفین بجلی الرحمن فیڈر کو اطلاع دی جاتی ہے کہ مورخہ 5/3/2005 کو صبح 9 بجے سے لے کر سپہر 3 بجے تک بجا ضروری مرمت 11 kV لائن بجلی کی سپلائی بند رہے گی، یہ ایران کی طرف سے، اس لیے جو انتظام کرنے کر لو۔ مولانا اچھا فکر اسلامی قبر کی پہلی راز سود تفسیر آیات ربوبید کتب شہید ان کتابوں کا اعلان فرما دیں۔ شفقت معرف کی اللہ کے صاحب یہ کتاب میں فکر اسلامی کا تذکرہ تو میں نے کیا تھا کہ انہوں نے صاحبزادہ خورشید احمد گیلانی کی یہ مضمون ہے، میں نے ساری پڑھی، یقین جانے جو کتابیں میں چاہتا ہوں کہ ہر بندہ ان کو پڑھے چھوٹی، مگر اللہ کے بندے نے موتی پرو دی، اس میں واقعہ کربلا بھی آئے گا، آپ یہ فوت ہو گئے، ان کے بھائی ارشاد احمد عارف بھی اب لکھتے رہتے ہیں، دیندار بچے ہیں، بہت سید ہیں اور کمال لکھی ہے۔ یہ اب آگے حاجی صاحب کہہ رہے ہیں مجھے نہیں ملی، مولوی فقیر اللہ صاحب کے پاس موجود ہے، یہ فکر اسلامی ضرور لے کر جائیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و بارک علی محمد و آل محمد کما صلیت و بارکت علی ابراہیم و آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللهم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء من والاموات۔ اللهم انصر الاسلام والمسلمین واخذل الكفرة والمشرکین۔ ربنا فرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين۔ اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء من والاموات۔ ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون۔